گیمیبیا میں 66 بچوں کی موت. WHO ہندوستانی کھانسی کی دوائی پر کر رہا ہے تحقیقات. WHO یعنی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے چہارشنبے کے روز ہندوستان میں میڈن فارماسیوٹیکلز کی طرف سے بنائے گئے کھانسی، نزلہ اور زکام کی 4 دوائی کے استعمال پر ایک الرٹ جاری کیا ہے اور خبردار کیا ہے کہ اس کا تعلق 66 بچوں کی موت سے ہو سکتا ہے. خبر رساں ادارے AFP کے مطابق گیمیبیا میں 66 بچوں کی موت کے بعد تحقیقات کا آغاز کیا گیا ہے. اقوام متحدہ کی صحت کی ایجنسی نے یہ بھی خبردار کیا ہے کہ آلودہ دوائیں مغربی افریقی ملک سے باہر تقسیم کی گئی ہیں. WHO کے سربراہ ٹیڈروس ادھانوم گیبریسس نے کہا ہے کہ زیر بحث 4 سردی اور کھانسی کے سیرپس ممکنہ طور پر گردے کی شدید چوٹوں اور بچوں میں 66 اموات سے منسلک ہیں. ٹیڈروس نے کہا ہے کہ WHO ہندوستان میں کمپنی اور ریگولیٹری حکام کے ساتھ مزید تحقیقات بھی کر رہا ہے. گیمیبیا کی وزارت صحت کے مطابق یہ مادے انسانوں کے لیے زہریلے ہیں اور مہلک بھی ہو سکتے ہیں. اس نے مزید کہا ہے کہ زہریلے اثر میں پیٹ میں درد، الٹی، اسہال، پیشاب کرنے میں ناکامی، سر درد، دماغی حالت میں تبدیلی اور گردے کی شدید چوٹ شامل ہو سکتی ہے جو موت کی وجہ بن سکتی ہے.